السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد معزز سامعین کرام سنہرے رمضان پروگرام میں آپ سب کا استقبال ہے آج سنہرے رمضان پروگرام کے ذریعے ہم آپ سب کو اس بات کا پیغام دینا چاہتے ہیں کہ اس وقت پورے ملک میں اور ہماری اس ریاست میں خاص طور پر ہماری اس شہر میں کرونا بہت تیزی کے ساتھ پھیل رہا ہے اس وبا سے بچنا ہم سب کی ذمہ داری ہے اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی کی حفاظت کرنے کا حکم فرمایا ہے اور انسان کے لیے اپنی صحت اور زندگی کی حفاظت کرنا یہ اس کی شرعی ذمہ داری بنتی ہے تو اس لیے ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کرتے ہوئے ہمیں اپنے گھروں کے اندر زیادہ سے زیادہ وقت گزارنا ہے بلا ضرورت ہم اپنے گھروں کے باہر نہ جائیں اگر ضرورت کے ساتھ باہر بھی جائیں تو اسی صورت میں ماسک کا استعمال کریں اور فاصلے کے ساتھ کھڑے رہیں دور دور کھڑے رہیں سوشل ڈسٹینسنگ کا خاص لحاظ رکھیں اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وبا زدہ شہروں میں داخل ہونے سے بھی منع فرمایا اور وبا کے وقت میں اپنے شہروں سے باہر نکلنے سے بھی اللہ کے نبی نے منع فرمایا تو اس لیے ہمیں ان باتوں کو دھیان میں رکھتے ہوئے اس وائرس سے لڑنا ہے اور اس وبا کو ختم کرنے کے لیے سب کو مل کر جو ہے فائٹ کرنا ہے دعا ہے کہ اللہ پوری دنیا سے اس وبا کو ختم فرمائے آمین رمضان کریم